اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. شب اشارت امام محمد تقی عشاء کے موقع پر ہم موجود ہیں یہاں پر حرم حضرت معصوم حکم کے روزے پر. یہاں دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ سے ازداروں کا جمع غفی آج یہاں پر پرسہ پیش کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. مخصوص انداز میں جلوس کی شکل میں حرم میں داخل ہو رہے ہیں. اكفي علي فانكما كافيا فانصر علي يا مولانا يا صاحب الغوث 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 ادركني همه حاجات تو در نظر بگیر، در رأس همه حاجات فرج حجت ابن الحسن سه مرتبه همی آیه شریفه رو به قصد بلاورده شدن همه حاجات گرفتاری و رأس حاجات فرج حجت ابن الحسن. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اما یجیبو اما خوش نوری قلب نازنین حجت ابن الحسن، تسلای قلب داغدار مادرشون بر دشمن مرتضی علی لعنت، فرج و سلامتی امام زمان اجماعا بلند صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. الحمدللہ سے پاکستان اور دنیا کے تمام ممالک سے، خاص طور پر پاکستان اور عراق سے زائرین ماشاءاللہ پہنچے ہوئے ہیں. تمام سہن میں ماشاء اللہ سے لوگ موجود ہیں. جو چیز ویڈیو کو دیکھ رہا ہے اللہ ان کی تمام حاجت کو پوری کرے.
شب شہادت امام جواد صدقے میں ان کی تمام حاجاتوں کو پوری کریں، اور کوشش کریں کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے شیئر کریں. بہت سے لوگ جو ہیں ویڈیو دیکھتے ہیں چینل کو سبسکرائب نہیں کرتے، تو میری ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں. التماس دعا یا علی مدد.